بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سے زندگی چینل میں ایک بار خوش آمدید ناظرین کچھ لوگوں کی آواز دھیمی دھیمی اور بیٹھی بیٹھی ہوتی ہے ویسے تو کچھ لوگوں کی آواز جو ہے وہ زکام وغیرہ یا نزلہ وغیرہ لگنے کے بعد یا کھانسی وغیرہ لگنے کی وجہ سے ان کی آواز جو ہے وہ بیٹھ جاتی ہے لیکن کچھ لوگوں کی آواز جو ہے وہ ویسے ہی بیٹھی بیٹھی ہوتی ہے اور دھیمی دھیمی رہتی ہے اور وہ چاہتے ہیں اگر کچھ لوگ تقریر وغیرہ کرنا چاہتے ہیں یا پھر کچھ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ ویسے ہی آگے بڑھنا چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ ہماری آواز جو ہے وہ زیادہ ہو جائے یا کچھ لوگ سنگنگ وغیرہ کرنے میں کے لیے بہت چاہتے ہیں کہ ہماری آواز جو ہے وہ زیادہ نکلے اور ہمارا گلا جو ہے وہ بالکل صاف رہے تو اس کے لیے آج میں آپ کے ساتھ ایک ایسی چیز شیئر کرنے جا رہا ہوں انشاءاللہ جس کے استعمال سے اگر کسی کی آواز جو ہے وہ بیٹھتی ہے مطلب کم ہے آواز اور وہ چاہتا ہے ہماری آواز بلند ہو جائے اس کے لیے آج میں آپ کے ساتھ ایک بہت ہی اچھا زبردست دیسی ٹوٹکا شیئر کرنے جا رہا ہوں انشاءاللہ جس کے استعمال سے آپ کی آواز جو ہے وہ نسبتاً پہلے کی نسبتاً انشاءاللہ بلند ہو جائے گی اور خوبصورت بھی ہو جائے گی آپ نے بس کرنا یہ ہے کہ آپ کو صرف ایک چیز کی ضرورت ہے وہ آپ نے لینی ہے افتہون آپ نے لینی ہے یاد رہے کہ افتہون آپ کو کسی بھی پنسار سٹور سے آسانی سے مل جائے گی وہ آپ نے لینی ہے چھ ماشا یاد رہے کہ چھ ماشا اس کو آپ نے کہنا ہے اور وہ آپ نے لینی ہے چھ ماشے کی آپ نے سات آپ نے پڑیاں یعنی کہ سات جگہ پہ چھ چھ ماشے سات جگہ پہ آپ نے لے لینی ہے اب آپ نے یہ کہنا ہے کہ روزانہ آپ نے چھ ماشا ایک آپ نے یعنی کہ اس کا جو پیکٹ ہے پڑی جو ہے وہ آپ نے نکالنی ہے اور وہ آپ نے ڈالنی ہے پانی میں ایک گلاس پانی آپ نے لینا ہے اس کو آپ نے چولہے میں رکھ دینا ہے چولہے پہ رکھنے کے بعد آپ نے اس میں یہ چھ ماشا جو ہے اس میں ڈال دینی ہے اور وہ آپ نے اس کو آپ نے اچھی طرح سے جوش دینا ہے اس پانی کو اچھی طرح سے یعنی کہ آپ نے گرم کرنا ہے یعنی کہ ابالا جب اس کو آ جائے اور وہ بوائل ہونے کے بعد اچھی طرح سے اس میں مکس ہو جائے اس کے بعد آپ نے اس کو چولہے سے اتار لینا ہے اتارنے کے بعد آپ نے یہ کرنا ہے اس کو چھلنی کی مدد سے آپ نے چھان لینا ہے اور وہ آپ نے اس میں ایک چمچ آپ نے اس میں شکر کا ڈال لینا ہے ایک چمچ شکر کا ڈال کے اور وہ آپ نے نیم گرم جو ہے وہ ایک ایک گھونٹ کر کے آپ نے وہ پی لینا ہے انشاءاللہ اسی طرح آپ نے لگاتار ایک ہفتہ اس کو استعمال کرنا ہے اسی نسخے کو تو انشاءاللہ یہ استعمال کر کے دیکھیں انشاءاللہ اگر کسی کی آواز کم ہے انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ وہ ٹھیک ہو جائے گی اور وہ جلد ہے وہ بلند بھی ہو جائے گی اور خوبصورت بھی ہو جائے گی تو ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو پلیز اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں اس ویڈیو کو جتنا ہو سکے لوگوں تک شیئر کریں اگر آپ نے ہمارے چینل سے زندگی کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ اگلی ویڈیو بھی آپ کو مل سکے اگلی ویڈیو تک اپنا بہت سارا خیال رکھیں اللہ حافظ